أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على اسی انداز سے آپ نے اختتام پہ بھائیوں کو داد دے دی ہے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے. ایک اعلان ہے کہ عشاء کی نماز انشاءاللہ ہم پروگرام کے بعد باجماعت ادا کریں گے تو بھائی مجلس کا حصہ بنے رہیں گے. اگلے پارٹیسپینٹ محمد سلیمان ظاہر جنان جو کہ گڑھ سے تشریف لائے ہیں انہیں مدعو کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی خوبصورت آواز میں ہمیں اذان سے معطر کریں. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على حي على Allah.